السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہے۔ دوستو آج ہم آپ کو ایک ایسی دوائی کے بارے میں بتائیں گے جو مردانہ عضو تناسل کے ڈھیلے پن کے لیے بہت اچھی دوائی ہے۔ یعنی یہ دوائی کھا کر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا مجھے دوائی نے اثر نہیں کیا، بہت اچھی دوائی ہے۔ میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی ان کا تذکرہ کیا ہے، لیکن میں نے سوچا کہ دوبارہ اس پر ویڈیو بنائی جائے اور عوام کو، لوگوں کو اس کا بتایا جائے کہ یہ کتنی اچھی دوائی ہے۔ ایک تو ایسے لڑکے جو اپنی جوانی تباہ کر چکے ہیں وہ بھی اس دوائی کو استعمال کر سکتے ہیں، اور ایسے نوجوان جن کی شادی ہوئی ہے اور عضو تناسل ان کا ڈھیلا رہتا ہے ان کے لیے بڑی اچھی دوائی ہے، اور بڑی عمر کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دوائی جو ہے یہ آپ کے سامنے آ رہی ہے، ایگنس کاسٹس دوائی کا نام ہے، ایگنس کاسٹس۔ یہاں تو 200 طاقت لکھی ہے لیکن آپ نے 30 طاقت استعمال کر لی ہے، 30 صبح دوپہر شام دو دو قطرے۔ اور ہومیوپیتھک دوائی کھانے کے ساتھ آپ نے کسی قسم کی کولڈ ڈرنکس وغیرہ نہیں پینی، ایسی چیزیں جن کے اندر کیمیکل ہوتا ہے وہ نہیں لینی، وہ دوائی کے اثر کو ختم کر دیتی ہیں۔ یہ آپ 30 طاقت لے لیں اور صبح دوپہر شام دو دو قطرے استعمال کریں کھانے سے پہلے، انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔